बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन इकराम, आज हम आपके सामने ये बताने के लिए आए हैं कि नारियल के ज़रिए क्या ज़मीन का पानी मालूम कर सकते हैं। नारियल के ज़रिए क्या ज़मीन का पानी मालूम कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि जहाँ खेतों में या घरों में ज़मीन के पानी निकालना ज़रूरत होता है बोरवेल डलाने के लिए, तो पानी चेक करने वाले को बुलाया जाता है कि पानी चेक करें कहाँ पानी है ताकि हम बोर डालें। तो चेक करने वाले साहब आते हैं नारियल लेकर, बाज़ लोग अंडे के ज़रिए, बाज़ लोग नींबू के ज़रिए पानी चेक करते हैं। क्या वाक़ईतन नारियल के ज़रिए, अंडे के ज़रिए, नींबू के ज़रिए ज़मीन का पानी चेक किया जा सकता है? ये कहाँ तक सही है? आज हम आपके सामने इसका ख़ुलासा करेंगे। तो मोहतरम सामीन इकराम, नारियल अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ एक अनमोल तोहफ़ा है। इंसान का इससे बेशुमार फ़ायदे हैं। इसको खाने में, पीने में, जिस्म में लगाने के लिए तेल की शक्ल में, इसको हर तरह से अल्लाह तबारक व तआला मुफीद बनाया है इसको। तो बहरहाल, लेकिन इसको हमारे गैर मुस्लिम भाई पूजा में इस्तेमाल करते हैं, जादू टोना में इस्तेमाल करते हैं, पानी चेक करने में इस्तेमाल करते हैं, जबकि इसका उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। बहरहाल किसी में भी इस्तेमाल करे इंसान। आज का हमारा मौजू है इस नारियल के ज़रिए क्या ज़मीन का पानी मालूम कर सकते हैं कि ज़मीन के कितने अंदर पानी है, कहाँ पानी है, कितने तह में कितना पानी निकलता, ये नारियल अंडे के ज़रिए मालूम कर सकते या नहीं। तो मोहतरम सामईन, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो लोग नारियल के ज़रिए पानी मालूम करते हैं वो इस तरह से रखते हैं हाथ में, अब वो अपने खेत में या घर में घूमते हैं, घूमते हुए अब इसकी अलामत ये रहती कि जहाँ पानी रहता है उनके अंदाज़े के मुताबिक जो लोग बताते हैं, जहाँ पानी रहता तो नारियल सीधा ठहर जाता है, ऐसा पानी आते फिर चल जाती है, ऐसा नीचे हो जाता, डाउन हो जाता। तो देखने वाले पर बेचारे हो सकता है इनके पास कोई फ़न है। और बाज़ गैर मुस्लिम कहते हैं कि नहीं, हमारे पास एक मंत्र है, एक मंत्रिक है बोल के वो लोग कहते हैं हमारे पास एक मंत्र है, हम वो पढ़ते हैं तो लिहाजा नारियल जहाँ पानी ज़मीन में है तो ठहर जाता है। हालांकि आज के पढ़ा लिखा दौर है, ये आज का दौर तो जो है ना साइंसी दौर है, उसके बावजूद भी इस तरह से अंधकार एकदम इस तरह से जाहिलाना हरकत पे भरोसा करना नामुनासिब बात है। तो ज़मीन के पानी इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है। अब वो लोगों की टेक्निक क्या रहती, देखिए, हकीकत में कुछ भी नहीं है। ज़मीन में अगर वहाँ पानी रहा तो नारियल ठहर जाता, ऐसा कोई मैग्नेट कनेक्शन इसका नहीं है। हाँ, अलबत्ता आज के जदीद दौर में कुछ आलात मशीनरियाँ निकले हैं जिससे ज़मीन का पानी मालूम कर रहे हैं, 70-80% वो सही निकल रहे हैं। वो हाँ, किसी टेक्नोलॉजी आलात के ज़रिए मालूम कर रहे हैं तो वो अलग बात है, उस पर जो है ना अपन उस पर फ़ैसला करके बोर डाला वो अलग मसला है। लेकिन खाम ये बस नारियल नींबू पे भरोसा करके ये पता चलता है इससे धोखाबाज, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि अब देखिए इन लोगों की टेक्निक क्या रहती है, इस तरह से नारियल लेते हैं, अब ये घूमते रहते हैं। अगर हिंदू रहे तो कुछ मंत्र तंत्र कुछ भी जपम करते हुए घूमते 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 जहाँ निकालना वरना ऐसा ठहर जाता नारियल। हाँ देखो भैया पानी आ गया, ठहर गया देखो। फिर बाज़ जगह तो ऐसा उठा के फेंक देते हैं, वो सब टेक्निक रहता है। असल में रहता क्या इसमें पानी रहता। सूखे नारियल में चूँकि कच्चा रहता जब तक तो इसको पी जाते, लेकिन जब देर हो जाती है ऊपर का चमड़ा जब इसके अंदर बदलने लगता है तो उसको ऊपर का चमड़ा छील के इस तरह से छोड़ देते हैं। तो पानी कम होने की वजह से इसके अंदर लचक पैदा होती, वो लचक की वजह से नारियल हरकत करता और थोड़ा सा बीच की उंगली उठाती है, वुस्ता जो है उंगली में, शहादत उंगली के बाद जो वुस्ता उंगली है इसको ज़रा सा हरकत देते। या बाज़ लोग क्या करते, हाथ को कुछ ऐसा कर लेते। अब जाते जाते क्या करते, ऐसा करते, देखिए अब पानी या उनको अब उनके जहन में है कि हम यहाँ बोर डलाना है, तो वहाँ जाते नारियल ऐसा ठहर जाता या नीचे गिर जाता, उचक जाता। हालांकि हकीकत ऐसा कुछ भी नहीं, इनके हाथ की हरकत का वो करिश्मा है, समझिए। अब जाते जाते अब मंत्र जपम कुछ भी है तो मुसलमान रहता, अपना कुछ भी कलमा पढ़ते होंगे, हकीकत ये है कि इससे कुछ भी मालूम नहीं होता। जाते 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 ऐसा ठहर गया, अरे देखो यहाँ हरकत कर रहा हूँ, यहाँ पानी है। तो लिहाजा इस नारियल के ज़रिए, नींबू के ज़रिए ज़मीन का पानी मालूम करना ऐसा कुछ भी नहीं है, इससे मालूम नहीं होता। इससे बेहतर तरीक़ा यह है कि आपके क़रीब में जो भी अल्लाह वाला आदमी है, जो भी कुरान और सुन्नत को जानता, शरीयत मोहम्मदी के मुताबिक अमल करता, उस हस्ती को अपने घर में, अपने खेत में लाएं हज़रत। या फिर आप इस जदीद दौर में मशीनरियाँ मिल रहे हैं उसको पानी चेक करने के, वो मशीनरी वाले को बुला लें और बुला ले के चेक करा लें, उसकी फ़ीस जो भी लेते वो लोग वो दे के उस पर आप भरोसा कर सकते। अब वो लोग जो है ना गारंटी भी देते नहीं भी थे, क्योंकि उसमें जो है ना अक्सर 80% 75% वो लोग बोलते पक्का पानी यहाँ पर है, मशीनरी के ज़रिए मालूम होता।
ایک آلات ہے، اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں۔ جیسے آج ہمارا ایک چھوٹا سا پلاسٹک کا فون سے ہم یہاں سے 7 سمندر پار سعودی، امریکہ، کینیڈا بات کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک چھوٹا آلہ یہاں پر ہے، وہاں پر ایک چھوٹا آلہ ہے، ہم بات کر رہے ہیں۔ آلے کے ذریعے خون کے اپنے جسم میں خون میں کیا بیماری ہے وہی معلوم کر سک رہے ہیں۔ تو پھر وہ پانی کتنی اندر ہے، ایک آلات کے ذریعے معلوم ہو رہا ہے۔ کسی ذریعے، وسائل کے ذریعے، اسباب کے ذریعے کسی چیز کو معلوم کرنا یہ غلط نہیں ہے۔ بغیر اسباب کے معلوم، بغیر اسباب کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو رہتا۔ تو مشنری کے ذریعے چیک کرا کے آپ ڈال رہے ہیں تو اس کا کچھ بھی انکار نہیں ہے۔ ہمارے پاس مشنری کی سہولت نہیں ہے، یا پھر اس کو اتنی فیس دے نہیں سکتے، اتنی فیس میں بور پڑ جاتا اپنے کو، ایسا کچھ ہے تو اب اللہ پہ بھروسہ کر کے آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، آپ کے قریب امام صاحب، حافظ صاحب، عالم صاحب، مفتی صاحب جو بھی ہیں، ان کو بلا کے ان سے دعا کرا کے حضرت آپ ہی کوئی جگہ متعین کر دیجئے آپ کے مبارک ہاتھ سے، اللہ پہ بھروسہ کریں گے، اگر ہمارے مقدر میں ہو تو پانی آ جاتا ہے۔ یہی ایک اچھا طریقہ ہے۔ اس سلسلے میں علماء کرام، صوفیاء کرام کچھ وظائف بھی قرآن سے متعلق بتائے ہیں، جیسا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ صاد کی 23 پارہ سورہ صاد کی آیت ہے، ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، اے ایوب اپنا پیر زمین پہ ماریے، پانی حاضر ہے، پانی نکلا زمین سے فوارہ پھٹ کے، اور اس میں سے نہائیے اور پی لیجئے، آپ صحت یاب ہو جائیں گے۔ تو اس سے ہم ظاہری معنی یہ لیتے ہیں اپنا پیر ماریے، تو مارنے سے مراد سبل کھود کے بوڑی کھودنا یا پھر بور وہاں پر رگڑنا، ہم یہ مراد لیتے، پانی نکلنا ایک اچھا تصور لیتے، ورنہ یہ آیت بور ڈالنے کے لیے، زمین کا پانی معلوم کرنے کے لیے نہیں ہے۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے موقع پر جب کفار مشرکین نے آپ کو عمرہ کرنے سے روک دیے تھے تو وہاں پر پڑاؤ ڈالے مکہ کے باہر، تو جب مکہ کے مشرکین سے مصالحت کی بات چیت چل رہی تھی، بہت الگ مسئلہ ہے، تو اس وقت جو سب سے پہلے صحابی آئے تھے، جو ابھی تک اسلام نہیں لائے تھے، وہ سہیل رضی اللہ عنہ آئے تھے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے بولے کہ بھائی چلو معاملہ آسان ہو جاتا۔ کیسے بولے وہ؟ تو حضرت ان کا نام سہیل تھا۔ سہیل کے معنی آسانی، ایک اچھا شگون، ایک اچھی سوچ، ایک اچھی مراد لینا، ایسا اچھی چیز ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کفار مشرکین نبی صلی اللہ علیہ وسلم قتل کرنے کا ارادہ ہے کہ آپ ہجرت کرنے کا حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ، تو جاتے جاتے کفار مشرکین پہ جو پڑھ کے دھول اڑا دیے تھے، سورہ یاسین شریف کی شروع کی ابتدائی آیتوں میں سے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ آگے پیچھے ہم نے دیوار بنا دی، اس میں تو دیکھ نہیں سکتے، اس طرح کے اس کے معنی مفہوم ہیں۔ تو وہی ظاہری معنی کو دیکھتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دھول جھڑک دی ان پہ، تو ان کو آگے پیچھے دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ تو ہم بھی یہاں پر اسی طرح اسی پر وقس علی ھذا، اسی پر قیاس کرتے ہوئے ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، یہاں پر جیسا کہ ایوب علیہ السلام کو پاؤں مارنے کا حکم دیے، تو اللہ ہم بھی جو ہے نا کچھ محنت کر رہے ہیں زمین کھودنے کی، آپ کے اللہ آپ کے رحم و کرم سے کچھ ہمارے لیے یہاں پر پانی کا انتظام کر دیے، مراد لے کے ہم کھودتے ہیں بس۔ اس سے ہٹ کے اور بھی جو ہے نا علماء کرام، صوفیاء کرام سورہ یاسین شریف کی تلاوت اور سورہ رحمان وغیرہ ہی پڑھ کے دم کیا جائے۔ بے شک پہلے سے جہاں اپن کو پن پوائنٹ کرنا ہے، جہاں پر بور دلانا ہے، تھوڑا سا گڑا کر لیں 1 فٹ، وہاں پر جو ہے نا سورہ یاسین شریف، سورہ رحمان اور جو آیت میں نے تلاوت کی اس کو بھی پڑھ کے دم کر کے طاقت میں 7 مرتبہ، 21 مرتبہ، 41 مرتبہ، 313 مرتبہ، جنگ بدر کے صحابہ کرام کی جو تعداد ہے وہ یہ کوئی دینی ضروری مسائل نہیں ہے، ایک اچھا ایسا کر کے اپن کر سکتے۔ اور بہتر یہ ہے کہ جس آیت کو میں نے ذکر کیا ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، صرف پڑھے نہیں، اس کا معنی مفہوم تشریح وہ بھی دیکھیں۔ سورہ یاسین شریف جب پڑھیں تو کچھ اس کے تشریح مفہوم تفسیر بھی دیکھیں، مراد خداوندی کو سمجھیں۔ خالی پڑھنا ثواب سے خالی نہیں ہے، کلام اللہ سراپا برکت ہے، لیکن ہماری گزارش یہ ہے کہ تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ 1 گھنٹہ ٹائم دیں پڑھنے کے لیے، سورہ یاسین، سورہ رحمان یہ آیت پڑھنے کے لیے سمجھیں آپ 1 گھنٹہ لگا رہے ہیں، پاؤ گھنٹہ 15 منٹ آپ اس کو سمجھنے کے لیے کوشش کریں۔ آپ کو تیلگو آتی ہے تیلگو میں سمجھیں، اردو آتی ہے تو اردو میں سمجھیں، جو زبان آپ کو آتی ہے، انگلش، ملیالم، تلیالم، ہر زبان ایک تھوڑا سا کیوں بولے، کس منشے بولے، کس موضوع پہ بولے، اس سے کیا مراد ہے اللہ تعالیٰ کی، تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کریں۔ امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ ناریل کے ذریعے، اس ناریل کے ذریعے، انڈے کے ذریعے، لیمبو کے ذریعے، انڈا ناریل میں کیونکہ لکوڈ ہوتا ہے، انڈے میں ایک قسم کا مادہ ہوتا ہے، تھوڑا سا حرکت کرتا ہے، وہ حرکت کی وجہ سے ناریل ٹھہر جاتا ہے، جھک جاتا، ورنہ سیدھا نارمل آدمی کو دے تو پھرے تو کچھ بھی نہیں ہوتا اس کو۔ تو بہرحال ناریل پر بھروسہ کر کے بور ڈلانا بالکل صحیح نہیں رہیں گا آپ کو، اس کے بجائے دعا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ کوشش کریں۔ اور بعض مرتبہ انسان کو بھی اندازہ ہوتا
ناریل سے کچھ نہیں. انسان خود اندازہ ہوتا زمین کو دیکھ کے. اگر زمین چٹیل میدان ہو تو ادھر اونچائی ادھر پہاڑ ایسا ہے یہ دیکھ کے تو یہاں پانی رہتا ایسا اندازہ الحمدللہ میرے کو بھی ہوتا. لیکن ناریل کے ذریعے یہ کوئی ایسا نہیں ہے. یہ سامنے والے کو مطمئن کرنے کے لیے یا پھر ان کو کچھ آتا بولے ایسا یہ یقین دلانے کے لیے ہو سکتا. لیکن حقیقت میں ناریل لیمبو انڈے سے زمین کا پانی کا پتہ نہیں چلتا. امید ہے کہ آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ ناریل وغیرہ سے پانی کا پتہ چلا کے اس پہ بھروسہ کر کے ووٹ ڈالنا یہ نامناسب بات ہے. اس سے ہٹ کے آپ دعا کر کے وہ کر لیں. اللہ تبارک تعالیٰ کی مرضی اگر نکالے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, نہ نکالے تو کوئی بات نہیں, صبر ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.